आउज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू उस पाक ज़ात के नाम से जिसके कब्ज़े में मेरी जान है। उम्मीद करती हूँ कि आप तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। मेरा चैनल देखने वालों और मेरा चैनल सुनने वालों को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। मेरी बहनों और मेरे भाइयों, मैं हमेशा की तरह आज भी मैं आपके लिए बहुत ही प्यारा और ख़ूबसूरत पैगाम लेकर आई हूँ। नाजरीन, आज हम आपको एक ऐसी कौम के बारे में बताएंगे जिन पर अल्लाह ताला ने अपना अज़ाब नाजिल किया और उन्हें बंदर बना दिया। आखिर उन लोगों ने ऐसा क्या जुर्म किया था कि अल्लाह कादरी मुतलब ने उन्हें शर्मनाक और इबरतनाक अज़ाब दिया। और ये लोग जब बंदर बन गए थे तो उसके बाद ये कितने अरसे तक जिंदा रहे थे और किस तरह इन्हें मौत आई थी। और बंदर बनने के बाद जब ये अपने रिश्तेदारों से मिलते थे तो ये उन्हें क्या कहते थे। आज के दौर में पाए जाने वाले बंदरों का ताल्लुक भी इसी कौम से है। इन तमाम सवालों के जवाब आज हम आपको इसी वीडियो में कुरान और हदीस की रोशनी में देंगे। नाजरीन, आपसे दरख्वास्त है कि वीडियो को आखिर तक देखिएगा ताकि इबरत हासिल हो। इस इस्लामी वीडियो में वजीफ़ा विद शाज़िया नज़र यूट्यूब चैनल में हम आपको खुश आमदीद कहते हैं। नाजरीन, दरअसल ये कौम हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की कौम थी जिसे अल्लाह ने बंदर बना दिया था। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम अल्लाह के नेक बंदे और बरगुज़ीदा नबी थे। इंसानों के बंदर बनने की इब्तदा भी हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की कौम से हुई थी। प्यारे दोस्तों, हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम और उनकी कौम के 70,000 अफराद समंदर के किनारे ईला नामी बस्ती में रहा करते थे। उन लोगों को अल्लाह ने बेपनाह और बेशुमार नेमतों से नवाजा था। उनके यहाँ ना अनाज की कमी थी, ना पानी की। हर तरफ सरसब्ज बागात थे और खुशहाली ही खुशहाली थी। इन सब के बावजूद ये लोग तरह तरह के गुनाहों में मुब्तला हो गए और अल्लाह की नाफरमानी करने लगे। लिहाजा बेशुमार नेमतों से नवाजने के बाद अल्लाह ताला ने इस कौम को आजमाने का फ़ैसला कर लिया। जिस कौम को मैंने इतना कुछ अता किया है उसके बदले में ये मेरी अतात करती है या नाफरमानी। दोस्तों और भाइयों और मेरी बहनों, क्योंकि ये कौम समंदर के किनारे रहा करती थी, इनका बुनियादी पेशा माहीगिरी था। यानी ये समंदर से मछलियाँ पकड़कर खुद भी खाया करते थे और उन मछलियों को बेचकर अपनी ज़रूरियात भी पूरी किया करते थे। इसी तरह वक्त के साथ साथ ये बहुत मालामाल हो गए। फिर अल्लाह ताला ने इनको इस तरह आजमाया कि हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम पर वही नाजिल फरमाई और हुक्म दिया कि आप अपनी कौम को कह दीजिए कि वो लोग हफ्ते में एक दिन यानी सेंचर के दिन शिकार किया करें और उस दिन छुट्टी किया करें और बाकी इतवार से लेकर जुम्मा तक जितना शिकार पकड़ना है पकड़ लिया करें। एक दिन अल्लाह की इबादत और मखलूक़ात पे अमन के लिए मखसूस कर लो। यूँ ही अल्लाह ने उनका इम्तिहान लेना शुरू कर दिया और फिर यहाँ से उन लोगों की बर्बादी शुरू हो गई। जब ये लोग इतवार से लेकर जुमे तक समंदर में मछलियाँ पकड़ने लगते तो मछलियाँ ज़्यादा मिक़दार में उनके हाथ ना आती और वो हफ्ते के दिन समंदर को देखते तो उन्हें बड़ी बड़ी मछलियाँ समंदर में नज़र आने लगती। इन लोगों में एक शख्स को शैतान ने बरगलाया कि परेशान क्यों होते हो, मेरी बताई हुई तरकीब पर अमल करो, तुम शिकार से भी कभी महरूम नहीं रहोगे। तो बस शैतान के कहने पर उस शख्स ने हफ्ते के दिन कांटा लगाकर समुंदर में डोरी डाल दी। शैतान ने कहा, इस मछली को तुम हफ्ते के दिन ना निकालना, यूं ही हफ्ते के दिन हुर्मत भी बाकी रहेगी और तुम्हारा शिकार भी हो जाएगा। बस शैतान की बताई हुई तरकीब पर हफ्ते के दिन मछली फंसी रहती और वो इतवार के दिन निकाल कर और पकाकर बड़े शौक से और बड़ी खुशी खुशी खाते। जब आसपास के लोगों ने पूछा तो वो उनको भी यही तरकीब बताने लगा। यूं इस कौम के लोग हफ्ते के दिन मछली पकड़ने के लिए जाल फेंकते और इतवार के दिन निकालने के लिए कुछ लोगों ने समुंदर में छोटी छोटी नालियां बना ली
اور اس کے ساتھ ہی تالاب بھی بنا لیے تاکہ مچھلیاں ہفتے کے دن یہاں سے گزریں اور اس تالاب میں پھنس جائیں اور وہ نکال کر تاکہ ان کو کھا سکیں۔ میری بہنوں اور میرے بھائیوں اور دوستوں، اس گاؤں میں اللہ کے کچھ خاص بندے بھی موجود تھے۔ وہ کہنے لگے، اے لوگو، اللہ نے ہفتے کے دن شکار کرنے سے منع کیا ہے۔ یہ تم جال پھینکتے ہو، یہ چھوٹے چھوٹے تالاب بنائے ہیں، ان میں اگر ہفتے کے دن مچھلی پھنستی ہے اور وہ شکار ہفتے کے دن ہی ہوگا۔ تم لوگ اللہ کے عذاب سے ڈرو، اللہ کی نافرمانی نہ کرو۔ وہ لوگ ان لوگوں کا مذاق اڑانے لگے کہ ہماری جو مرضی ہوگی وہ ہم کریں گے۔ اس بستی میں 3 گروہ بن گئے۔ ان 70,000 میں سے ایک گروہ وہ تھا جو نافرمان لوگوں کی بار بار اصلاح کرتا، دوسرے وہ جو ان سے نفرت کیا کرتے اور خاموشی اختیار کر لیتے، تیسرے وہ جو مکمل گمراہ ہو کر اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کر رہے تھے۔ یوں نیک لوگوں نے بستی کے بیچ ایک دیوار کھڑا کر دی، یہ حکم نافذ کیا کہ اللہ کی نافرمانی کرنے والے اس طرف ہو جائیں اور ہم جو اللہ تبارک تعالیٰ کی فرما بردار ہیں دوسری طرف رہیں گے۔ وہ سالف لوگ بار بار ان لوگوں سے کہتے رہے، اے لوگو، اللہ سے ڈرو۔ قوم سپوت میں جو لوط کا حشر ہوا اسے یاد کرو، اللہ کی نافرمانی نہ کرو، تمہارا بھی وہ حشر نہ ہو جائے، ورنہ تم پہ بھی کوئی عذاب نازل ہو جائے گا۔ وہ سارے نافرمان جن کی تعداد تقریباً 12,000 تھی، وہ نہ سمجھے اور کہنے لگے کہ یہ سب کتابی باتیں ہیں، ہم پر کوئی عذاب نہیں آئے گا۔ بس جیسے ہی وہ قوم 2 حصوں میں تقسیم ہو گئی، ایک وہ جو اللہ کے نیک بندے دیوار کے اس طرف تھے اور جو اللہ کے نافرمان بندے تھے وہ دیوار کے اس طرف تھے۔ وہ نافرمان پوری رات ہنستے رہے اور مذاق اڑاتے رہے، اور دوسری طرف اللہ کے جو نیک بندے تھے اللہ سے مانگتے رہے اور عبادت کرتے رہے۔ صبح ہوئی، اللہ کے نیک اور صالح انسان اٹھے۔ انہوں نے محسوس کیا کہ دیوار کے اس طرف کسی انسان کی آواز نہیں آ رہی ہے۔ وہ جیسے ہی دیوار کے اس طرف چڑھ کر دیکھنے لگے تو وہ تمام بندر کی شکل میں تبدیل ہو چکے تھے اور بندروں کی طرح حرکتوں کو سر انجام دے رہے تھے۔ وہ نیک صالحہ دیوار سے ان لوگوں کو دیکھنے لگے۔ ان سارے لوگوں میں سے جو ان کے رشتہ دار تھے، انہوں نے بندروں کے کپڑوں سے اپنے اپنے رشتہ داروں کو پہچانا اور وہ چیخ کر رونے لگے اور اللہ باری تعالیٰ سے رو کر معافی مانگنے لگے۔ لیکن جب اللہ کا عذاب آتا ہے تو وہ ہو کر رہتا ہے۔ وہ 12,000 لوگ جو بندر بن چکے تھے کچھ کھا بھی نہیں سکتے تھے، 3 دن بعد وہ عذاب میں آ کر فنا ہو گئے۔ بے شک اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو پسند نہیں کرتا جو اللہ تبارک تعالیٰ کی نافرمانی کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں سورہ بقرہ میں ارشاد فرماتا ہے، ترجمہ: اور بے شک ضرور تمہیں معلوم ہے کہ تم میں وہ جنہوں نے ہفتے کے دن سرکشی کی تو ہم نے انہیں فرمایا کہ ہو جاؤ بندر کے دھتکارے۔ ناظرین، بات کرتے ہیں کہ واقعی آج کے دور میں پائے جانے والے بندر داؤد علیہ السلام کی نافرمان قوم کی نسل میں سے ہیں؟ تو ایسا بالکل نہیں ہے، یہ بات سراسر غلط ہے۔ کچھ لوگ انجانے میں یا کم علمی کی وجہ سے آج کے دور کے بندروں کو داؤد علیہ السلام کی قوم کے بندر سمجھتے ہیں۔ کسی نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا، اے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کیا واقعی آج کے دور کے بندر حضرت داؤد علیہ السلام کی قوم میں سے ہیں؟ تو آپ نے جواب دیا، فرمایا، جس کا مفہوم یہ ہے کہ اللہ جس قوم پر عذاب نازل کرتا ہے یا ان کی شکلوں کو مکس کرتا ہے تو وہ عذاب صرف انہی لوگوں تک محدود رہتا ہے جنہوں نے اللہ کی نافرمانی کی، اور اللہ انہیں زندہ نہیں رکھتا بلکہ صفائے ہستی سے مٹا دیتا ہے۔ دوستو، ہم سب کو اللہ تبارک تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ اس نے ہمیں اپنے سب سے پیارے محبوب یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا امتی بنایا ہے۔ آج انہی کی وجہ سے ہم پر عذاب نازل نہیں ہوتا۔ اگر ہم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے امتی نہ ہوتے اور جس طرح کے ہمارے اعمال ہیں تو ہم
कभी के गधे, घोड़े, खच्चर, ना जाने क्या क्या होते। हमारी अल्लाह ताला से दुआ है, ए अल्लाह, हम सब मुसलमानों को अपना फर्मा बरदार बंदे बना ले, ऐसा बना ले, ऐसा बना दे जैसे कि तू चाहता है। हमें अपने पसंदीदा लोगों में शामिल कर ले। हमें अपने नेकोकारों में हमें अपने नेकोकार बंदों में शुमार कर ले। हमें पक्का नमाजी और परहेजगार बना दे। आमीन। नाजरीन, इसके साथ ही मुझे एक किस्सा और याद आया, वो मैं आपकी नज़र पेश करती हूँ। मुलाजा फरमाइए, हज़रत याहिया अलैहिस्सलाम अपने वालिद ज़करिया अलैहिस्सलाम की तरह अल्लाह के बरगुज़ीदा नबी थे। आप नबी का नाम अल्लाह जल्ले शानहू ने तजवीज़ फरमाया। इरशाद बारी ताला है, ए ज़करिया, हम तुम्हें एक ऐसे फर्जंद की बिशारत देते हैं जिसका नाम याहिया अलैहिस्सलाम होगा। इससे पहले हमने इस नाम का कोई शख्स पैदा नहीं किया। सूरह मरियम आयत नंबर 7। गोया दुनिया में सबसे पहले आप अलैहिस्सलाम का नाम याहिया रखा गया, और आप अलैहिस्सलाम अपनी सफ़ात में भी सबसे मुनफरिद थे। हज़रत याहिया अलैहिस्सलाम अपने वालिद ज़करिया अलैहिस्सलाम की दुआओं का समरा थे, जिन्हें अल्लाह ताला ने बुढ़ापे में औलाद अता फरमाई। हज़रत याहिया अलैहिस्सलाम की वालदा ईशा और हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम की वालदा हन्ना थी। ये दोनों आपस में हकीकी बहनें थीं। यूँ हज़रत याहिया अलैहिस्सलाम और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम आपस में खालाजाद थे। चलिए आइए किस्से की तरफ बढ़ते हैं। नाज़रीन, अगर आपको ये हमारी प्यारी सी स्टोरी पसंद आए तो प्लीज़ कमेंट्स ज़रूर कीजिएगा। हज़रत रबी बिन अनस फरमाते हैं कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की नबूवत सबसे पहले तस्लीम करने वाले हज़रत याहिया अलैहिस्सलाम थे। हज़रत इब्ने अब्बास से मरवी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि औलाद आदम में कोई ऐसा नहीं है कि जिससे गुनाह सरजद ना हुआ हो, सिवाय हज़रत याहिया अलैहिस्सलाम के। कुरान पाक में आप अलैहिस्सलाम का जिक्र इन 4 सूरतों में आया है, जिनमें हज़रत ज़करिया का भी जिक्र आया है। मुलाज़ा फरमाइए, सूरह आले इमरान, सूरह इनाम, सूरह मरियम, सूरह अंबिया। अल्लाह ताला ने याहिया अलैहिस्सलाम पर वही नाजिल फरमाई, ए याहिया, हमारी किताब को मजबूती से थाम लो, और हमने उन्हें लड़कपन में ही दानाई अता फरमाई थी, और अपने पास से शफकत और पाकीज़गी भी, और वो परहेजगार थे और माँ बाप के साथ नेक सलूक करने वाले थे, और सरकशी और नाफरमानी नहीं करते थे। और उन पर हज़ारों सलाम, जिस दिन वो पैदा हुए और जिस दिन वफ़ात पाएंगे और जिस दिन जिंदा करके उठाए जाएंगे। सूरह मरियम आयत नंबर 12 तक 15। हज़रत याहिया अलैहिस्सलाम अभी कम उम्र ही थे कि परवरदिगार आलम ने फरिश्तों के ज़रिए तौरात हिफ्ज़ करवा दी और उन्हें हुक्म दिया कि आसमानी किताब का जो इल्म तुम्हें अता किया है उस पर ख़ुद भी अमल करें और अपनी कौम को भी इसका दर्स दें। इसके साथ उन्हें बचपन में ही इल्म और दानाई, अक्लो, हिकमत, तहारो, पाकिज़गी और परहेजगारी अता फरमाई गई। उनमें वो तमाम खूबियाँ यकजा करती गईं। अल्लाह ताला की तरफ से हज़रत याहिया अलैहिस्सलाम के लिए सलामती का ऐलान किया गया। लिहाजा 5 ख़ास सिफ़ात सूरह आले इमरान की आयत नंबर 39। अल्लाह तबारक ताला ने हज़रत याहिया अलैहिस्सलाम की 5 ख़ास सिफ़ात का जिक्र फरमाया। इरशाद बारी ताला है कि अभी वो इबादत गाह में खड़े थे, नमाज पढ़ रहे थे, कि फरिश्तों ने आवाज़ दी कि ए ज़करिया, अल्लाह ताला आप अलैहिस्सलाम को याहिया अलैहिस्सलाम की बिशारत देते हैं, जिनके अहवाल ये होंगे कि वो कलमातुल्लाह यानी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की नबूवत की तस्दीक करने वाले होंगे, और दूसरे मुफ्तादाए दीन होंगे, और तीसरे अपने नफ्स की लज्जात से बहुत रोकने वाले होंगे, और चौथे नबी भी होंगे, और पांचवें आला दर्जे के शाइस्ता भी होंगे। मौलाना अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह अलैह ताला ने फरमाया कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को कलमतुल्लाह इसलिए कहते हैं कि वो महज अल्लाह ताला के हुक्म से खिलाफ आदात बिला वास्ता बाप पैदा किए गए हैं। बयानुल कुरान 5 बातों का हुक्म हज़रत हारिस अशरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से मरवी है
کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت یحییٰ علیہ السلام کو 5 باتوں کا حکم فرمایا کہ ان پر عمل کرو، اور بنی اسرائیل کو بھی عمل کا حکم دو۔ لہٰذا انہوں نے بنی اسرائیل کو بیت المقدس میں جمع کیا اور ارشاد فرمایا، اللہ جل شانہ نے مجھے 5 باتوں کا حکم دیا ہے۔ نمبر 1، اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہ کرو اور نہ ہی اللہ کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہراؤ۔ مشرک کی مثال اس غلام جیسی ہے جیسے اس کے مالک نے اپنی رقم سے اسے خریدا ہو، مگر غلام جو کچھ کماتا ہے وہ مالک کے بجائے کسی دوسرے شخص کو دے دیتا ہے۔ اب تم ہی بتلاؤ کون ایسے غلام کو پسند کرے گا؟ لہٰذا یاد رہے، اللہ نے جب تمہیں پیدا کیا ہے تو وہی رزق دیتا ہے، تو تم پر لازم ہے کہ صرف اور صرف اسی کی عبادت کرو اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہراؤ۔ نمبر 2، میں تمہیں نماز کا حکم دیتا ہوں۔ جب تم خوش وضو کے ساتھ نماز پڑھتے ہو تو اللہ اپنا رخ تمہاری طرف کر لیتا ہے، لہٰذا جب تم نماز پڑھو تو کسی اور کی طرف دھیان مت لگاؤ۔ نمبر 3، میں تمہیں روزے رکھنے کا حکم دیتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ نے اس کی مثال یوں دی ہے کہ جیسے کسی جماعت میں ایک شخص کے پاس مشک کی پوٹلی ہو تو مشک خود بخود اپنی جگہ کو مہکا دے گی۔ بے شک روزے دار کی منہ کی بو اللہ کے نزدیک مشک کے بھی زیادہ معطر اور مقبول اور پسندیدہ ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، نمبر 4، میں تمہیں صدقے کا حکم دیتا ہوں۔ اس کی مثال یہ ہے کہ کسی شخص کو دشمنوں نے اچانک آ دبوچا ہو اور اس کے ہاتھوں کو گردن سے باندھ کر قتل کرنے کے لیے چلے جا رہے ہوں۔ بھلا ایسے میں اس نا امیدی کی حالت میں وہ کہیں گے کہ کیا میرا پورا مال لے کر میری جان بخشی ہو سکتی ہے؟ اور اسبات میں جواب پا کر جان کے بدلے ساری دولت قربان کرنے کو تیار ہو جائے گا۔ 5واں حکم یہ ہے کہ دن رات کثرت سے اللہ کا ذکر کرتے رہا کرو۔ اس کی مثال ایسی ہے کہ ایک شخص جو دشمن سے بھاگ رہا ہو اور دشمن تیزی سے اس کے تعاقب میں ہو اور وہ شخص بھاگ کر کسی مضبوط قلعے میں پناہ گزین ہو جائے۔ مسند امام احمد۔ حضرت یحییٰ علیہ السلام کی وفات کے بارے میں مفسرین نے مختلف واقعات تحریر کیے ہیں جو یہود و نصارہ کی کتاب سے لیے گئے ہیں۔ اس کا خلاصہ یہ ہے کہ یہودیہ کا ایک بادشاہ ہیرودف ایک عیاش شخص تھا جس کی وجہ سے پورے ملک میں فساد و فتور پھیل رہا تھا۔ اس نے اپنے حقیقی بھائی فلپ کی بیوی ہیرودیباس کو بغیر نکاح کے اپنے گھر میں رکھا ہوا تھا۔ حضرت یحییٰ علیہ السلام کیونکہ نبی تھے اور دعوت حق کا فریضہ انجام دے رہے تھے، انہوں نے بادشاہ کے ان فحاشہ حرکات کے خلاف آواز بلند کی، جس کے نتیجے میں اس نے گرفتار کر کے انہیں قید خانے میں ڈال دیا۔ تاہم بادشاہ کو ان سے بہت ڈر لگتا تھا۔ وہ جانتا تھا کہ آپ نبی ہیں اللہ کے اور نیک و پارسا انسان ہیں، نیز عوام جن کی بڑی عزت کرتی ہے۔ ایک دن بادشاہ کی سالگرہ کے سلسلے میں بادشاہ کے محل میں موسیقی اور رقص کا اہتمام ہوا۔ بہت دھوم دھام سے محفل سجائی گئی جس میں ہیرودیباس کی 20 سالہ خوبصورت لڑکی نے رقص اور اداؤں میں تیر چلا کر بادشاہ کو اپنے جال میں پھنسا لیا۔ بادشاہ نے خوش ہو کر اس سے کہا، مانگ کیا مانگتی ہے؟ بیٹی نے اپنی ماں سے مشورہ لیا۔ وہ تو پہلے ہی ایسے موقع کی طاق میں تھی، لہٰذا ماں نے بیٹی کو کہا، یحییٰ کا سر مانگ لے۔ بیٹی نے بادشاہ کے سامنے ادب سے جھک کر عرض کیا، اے بادشاہ سلامت، مجھے یحییٰ کا سر تھال میں رکھ کر منگوا دیجیے۔ بادشاہ یہ سن کر بڑا سوچ میں پڑ گیا اور غمگین ہوا، مگر محبوبہ کی بیٹی کی فرمائش کیسے رد کر سکتا تھا؟ چنانچہ اس نے فوراً قید خانے سے حضرت یحییٰ علیہ السلام کا سر کٹوا کر منگوا لیا اور ایک تھال میں سجا کر محبوبہ کی رقاصہ بیٹی کی نظر کر دیا۔ کہتے ہیں کہ دمشق کی جامع مسجد بنو امیہ کے حال میں آپ علیہ السلام کا سر مبارک دفن ہے۔ عمومی خلیفہ ولید بن عبد المالک نے یہ مسجد تعمیر کروائی تھی۔ مورخین نے لکھا ہے کہ دوران تعمیر یہاں ایک غار دریافت ہوا۔ اطلاع ملنے پر خلیفہ
خود غار میں داخل ہوئے تو دیکھا کہ ایک صندوق میں انسانی سر رکھا ہوا تھا اور صندوق پر تحریر تھا کہ حضرت یحییٰ بن زکریا علیہ السلام کا سر ہے۔ ان کا چہرہ اور بال اپنی اصل حالت میں تھے اور یوں لگ رہا تھا جیسے ابھی شہید ہوئے ہیں۔ میری پیاری بہنوں اور میرے پیارے بھائیوں اور میرے چینل کے تمام ویور اور جو میرے چینل کو سن رہے ہیں اور جو میرے چینل کو دیکھ رہے ہیں، اللہ تعالیٰ آپ تمام دوستوں کے تمام رنج و الم، غم، تکلیفیں، پریشانیاں اللہ تعالیٰ دور فرمائے اور تمام دوستوں کو اللہ تعالیٰ صحت والی لمبی زندگی عطا فرمائے۔ امید ہے کہ آپ کو یہ قصہ بہت پسند آیا ہوگا۔ اسی کے ساتھ شازیہ نظر کو اجازت دیجیے۔ اپنا خیال ضرور رکھیے گا اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ خدا حافظ۔